बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा और दोस्तों, आज भी हम तिजारत यानी बिज़नेस के हवाले से बात करेंगे। जो हमारे मौज़ूआत आज के वीडियो में रहेंगे। आज के लेक्चर में हम अंदरूनी तिजारत का तारुफ़ आपको बताएंगे कि तिजारत की तारीफ़ और अक़साम क्या है, अंदरूनी तिजारत से क्या मुराद है, इसकी खुसूसियात क्या है, और साथ साथ में हम आपको इस हवाले से नरखनामे के हवाले से भी बताएंगे, कीमतों की अक़साम के हवाले से, ख़रीद के लवाज़िमात के हवाले से भी आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। और दोस्तों और अज़ीज़ तलबा, मुआहदा फ़रोख़्त से क्या मुराद है, ये भी आज के मौज़ूआत में रहेगा कि माल की तरसील किस तरह की जाती है और अशिया की सुपुर्दगी किस तरह होती है। तिजारत का मफ़हूम तिजारत के लफ्ज़ी मानी तबादले के है और ये तबादला किसी न किसी सूरत में शुरू से ही जारी था, लेकिन इसकी शक्ल व हिबत वक़्त के साथ साथ बदलती रही। जो इंसान ने तहज़ीब व तमद्दुन में तरक्की की, तो तिजारत में भी तब्दीली पैदा होती रही। दरअसल तिजारत की तरक्की इंसानी तहज़ीब व तमद्दुन की तरक्की से ही इबारत है। जब तक इंसान ने कबीले की सूरत इख्तियार ना की थी, उस वक़्त तक किसी मुनज़्ज़म तिजारत का वजूद ना था। बस हर कुंबा अपनी ज़रूरत खुद ही पूरी करता और फिर ज़रूरियात भी इतनी ही महदूद थी कि हर कुंबा बआसानी इन्हें पूरा कर सकता था। लेकिन जब इंसान ने कबीले की सूरत इख्तियार की, फिर ऐसी ज़रूरियात पैदा हुई कि उनका किसी फ़र्द वाहिद के लिए पूरा करना मुमकिन ना था। यहाँ आकर इंसान ने एक बुनियादी उसूल तय किया, जिसको हम आज की ज़बान में उसूल कहते हैं, यानी कुछ लो और कुछ दो का उसूल। और आज तक यही उसूल तिजारत की बुनियाद है और इसको बालिफाज देकर सिस्टम भी कहते हैं। तिजारत की तारीफ़ और अक़साम की अगर हम बात करें तो तिजारत से मुराद वो तमाम मशागिल है जो बिलावास्ता या बिलवास्ता माल की पैदाइश, माल की तकसीम, माल की मुंतकिली बाकायदा तौर पर जारी रखने और पैदाकार और सारिफीन के दरमियान एक खुशगवार राबिता कायम रखने में साबित होते हैं। तिजारत उन माशी मशागिल का नाम है जो अशिया को जाए पैदाइश से आम सारिफ के हाथों तक पहुँचाने में बिलवास्ता या बिलावास्ता मदद देते हैं। अंदरूनी तिजारत से मुराद ऐसी तिजारत होती है जो एक ही मुल्क में रहने वाले मुख्तलिफ अफराद के दरमियान हो। आम तौर पर ऐसी तिजारत उन अशिया की होती है जो मुल्क के अंदर ही पैदा होती है, और बरामदशुदा अशिया की अंदरूनी मुल्क खरीद व फरोख्त भी अंदरूनी तिजारत के तहत आती है। अंदरूनी तिजारत की खुसूसियात की अगर हम बात करें तो ये तिजारत हमेशा अंदरूनी मुल्क होती है। इस तिजारत का दायराकार अंदरूनी मंडियों तक महदूद होता है। ये तिजारत मुल्क की अशिया और गैर मुल्क की खरीद फरोख्त पर मुहित होती है। इसमें ज़र मुबादला ज़रूरियात नहीं होती। गैर ज़बान का उलझनों से भी निजात इसमें मिलती है। अंदरूनी तिजारत का जो तरीका है, कोई ख़रीदार ये फ़ैसला कर लेने के बावजूद कि वो किन लोगों से माल ख़रीदेगा, वो फौरी तौर पर माल नहीं ख़रीद लेता, बल्कि वो माल ख़रीदने के लिए कुछ तरीक़ेकार को अपनाता है। यानी इस्तिफ़सारनामा, नरखनामा, माए पेशकश, हुक्मनामा, इतलानामा, हवाले के खतूत, उधार की मंजूरी, मुआहदा फ़रोख्त, इसार की तरसील, अशिया की मुंतकिली, अशिया की सुपुर्दगी, शिकायतनामा, दावा नुकसान को तस्लीम करना, नुकसान की तलाफ़ी, अदायगी रकूम, ये जो बयान हुए है इस तरीक़ेकार की जो है वो तफसील की ज़रूरत इतना ज़्यादा नहीं है। आप समझ जाते हैं कि इससे क्या मुराद है और इससे किस तरह काम लिया जाता है। लेकिन कुछ की अगर हम बात कर ले, यानी नरखनामा से मुराद हमेशा ये होता है कि इस्तिफ़सारनामा मौसूल होने के बाद तमाम मुतालिका फ़र्में और कंपनियां इसका जवाब भेजती है, जिसमें मज़कूरा माल की कीमत और माल के फ़रोग़ करने की दीगर शराइत और बाज़ ऐसी मालूमात दर्ज होती है जो मुख्तलिफ़ तिजारती कंपनियां अपने अपने माल के मुतालिक फ़राहम करना ज़रूरी समझती है। इस जवाबी ख़त को इस्तिलाह में नरखनामा कहते हैं। नरखनामों की अक़साम भी है। आम नरखनामा होता है, मखसूस नरखनामा होता है, तखमीना होता है। कीमतों की अक़साम, अंदरूनी तिजारत में कीमतों की अक़साम का जो तरीका है वो मुकामी कीमतें होती है। यानी मुकामी कीमतों से मुराद वो बाज़ार की कीमत है
جو فروخت کار چیز کی فروخت کے وقت طلب کرتا ہے۔ اس قیمت میں کوئی اور اخراجات شامل نہیں ہوتے، مثلا مال کی ترسیل اور پیکنگ وغیرہ، لیکن ہمارے ہاں عام رواج یہ ہے کہ فروخت شدہ مال کی ترسیل وغیرہ کے تمام اخراجات خود ہی برداشت کرتا ہے اور ان اخراجات کو قیمت میں شامل کر کے خریدار سے وصول کر لیتا ہے۔ اس قیمت، اس سے مراد ایسی قیمت کے علاوہ گودام سے ریلوے اسٹیشن تک تمام اخراجات بھی شامل ہوتے ہیں، یعنی مال کو اسٹیشن یا اڈے تک پہنچانے کے اخراجات جو ہے وہ فروخت کنندہ ہوتا ہے وہ ادا کرتا ہے۔ اس طرح خرید کے لوازمات بھی ہوتے ہیں، یعنی حکم نامہ اس میں آتا ہے، اطلاع نامہ آتا ہے۔ اگر اطلاع عامہ کی ہم بات کریں تو اس سے مراد یہ ایسا خط ہے جو فرمائش وصول ہونے کے باوجود جو فروخت کنندہ ہوتا ہے ان کی فرمائش کی وصول کی اطلاع کے طور پر خریدار کو بیچتا ہے۔ اطلاع نامہ جاری کرنے کے بعد وہ اس کی فرمائش کو آرڈر بک میں درج کر لیتا ہے۔ اس کی مقصد و اہمیت کی اگر بات کریں تو اطلاع نامہ جاری کرنے کے دو مقاصد ہوتے ہیں۔ ایک تو یہ مقصد ہوتا ہے کہ حکم نامہ موصول ہو گیا ہے اور فروخت کنندہ اس کو مال کی ترسیل کرنے پر آمادہ ہے۔ دوسرا مقصد یہ ہے کہ فروخت کنندہ کا شعبہ ترسیل باخبر رہے کہ فلاں مال فلاں تاریخ تک فلاں جگہ پہنچانا ضروری ہے۔ اس طرح معاہدہ فروخت بھی ہوتا ہے، جس کا مفہوم کہ اگر ہم بات کریں تو بعض اوقات جب ہم کسی شخص یا کمپنی سے مال خریدتے ہیں تو ہم اس سے ایک معاہدہ کرتے ہیں جس سے معاہدہ فروخت کہتے ہیں۔ ہر تجارتی معاہدے میں دو فریق ہوتے ہیں، ایک فروخت کار اور دوسرا خریدار۔ یہ معاہدہ ان شرائط کے مطابق کیا جاتا ہے جو فریقین کو قبول ہو۔ یہ ضروری نہیں کہ یہ معاہدہ تحریری ہو بلکہ یہ زبانی بھی ہو سکتا ہے، لیکن معاہدہ ہمیشہ تحریر کرنا چاہیے تاکہ بعد ازاں جھگڑے وغیرہ کی صورت میں معاہدہ طے ہو سکے۔ معاہدہ فروخت کی کئی شرائط ہوتی ہے جس میں مال کی کیفیت، مال کی قیمت، مال کی منتقلی، مال قیمت کی ادائیگی، بیمہ اور پیکنگ، متفرق شرائط، فرمائش نامہ کی تعمیل۔ پھر ہم بات کریں گے مال کی ترسیل۔ جب مال فروش کے مطابق پیک ہو جائے تو اس کی پیکنگ اور دیگر کاغذات تیار ہو جائے تو مال ہدایت کے مطابق یا کسی موضوع ذریعے سے خریدار کو ارسال کر دیا جاتا ہے، جن میں کچھ چیزوں کا خیال رکھنا ضروری ہوتا ہے، یعنی اشیاء کی نوعیت، وقت، اخراجات، مروج ذرائع نقل و حمل۔ ریلوے کے ذریعے مال بھیجنے کا طریقہ کہ اگر ہم بات کریں تو ریلوے کے ذریعے مال بھیجنے والے کو سب سے پہلے ایک فارم بھرنا پڑتا ہے جسے بلٹی فارم کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسا مضبوط فارم ہوتا ہے جو مال ریلوے کے حوالے کرتے وقت پر کرنا ہوتا ہے، جس میں مال بھیجنے کا نام اور پتہ، وصول کرنے والے کا نام اور پتہ، مال کا وزن یا مقدار، مال کے بھیجنے کا پتہ، کرایہ، مال کس نے دینا ہے، ارسال کنندہ یا وصول کنندہ کے نام اور اس طرح مال کے بارے میں دیگر ضروری تفصیلات کا اندراج کیا جاتا ہے۔ اشیاء کی سپردگی۔ اشیاء کی سپردگی سے مراد اشیاء کو خریدار کے حوالے کرنا ہے۔ اگر اشیاء کو ایک ہی شہر میں ایک مقام سے دوسرے مقام تک پہنچانا ہو تو سپردگی اس کی رکا ترسیل سے ہی ہو جاتی ہے، جو ریڑے یا ویگن والے کو دیتا ہے۔ ریڑے یا ویگن والا فروخت شدہ کے اس رکے ترسیل پر مال کی وصول کے دستخط کروا لیتا ہے، جو خریدار کو مال کی اصل قیمت کے ساتھ فروخت کنندہ کو واجب الادا ہوتے ہیں۔ ان میں ہرجانہ بھی آ جاتا ہے۔ بعض اوقات مال ریلوے یا پوسٹ آفس سے وصول ہونے میں تاخیر ہو جاتی ہے تو اس صورت میں ریلوے والے یا ڈاکخانے والے وصول کنندہ سے ہرجانہ وصول کرتے ہیں۔ اس ہرجانے کو کاروباری اصطلاح میں ڈیوریج کہتے ہیں۔ گاٹ کا کرایہ، شکایت نامہ ایک اہم مگر ناخوشگوار فرض ہوتا ہے۔ اس طرح عزیز طلباء ہم اس میں ہرجانہ، گاٹ کا کرایہ، شکایت نامہ وغیرہ جو ہوتا ہے وہ بھی شامل کرتے ہیں۔ شکایت نامے کی اگر ہم بات کریں تو جائز شکایت جو ہوتی ہے وہ ایک شکایتی خط کے لیے ضروری ہے کہ شکایت کا جائزہ لیا جائے۔ ناجائز شکایت کی بنا پر شکایتی خط تحریر نہیں کرنا چاہیے۔ اس طرح شکایت کے لیے نہایت مناسب قسم کے الفاظ استعمال کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس طرح پھر ہم ذرائع ادائیگی کی اگر بات کریں، جو ذرائع ادائیگی رقم ہے، عام طور پر معاہدہ فروخت میں اس بات کی وضاحت بھی ہوتی ہے کہ خریدار کس طریقے سے ادائیگی کرے گا۔ ادائیگی کئی طریقوں سے ہو سکتی ہے، بذریعہ منی آرڈر، بذریعہ پوسٹل، بذریعہ چیک، بذریعہ بینک ڈرافٹ۔ اس طرح رسید بھی وصول کی جا سکتی ہے، یعنی رقم وصول کرنے کے بعد جو فروخت کنندہ ہے وہ ایک رسید جاری کرتا ہے جس میں ساری تفصیلات درج ہوتی ہے۔ وصول شدہ رقم وہ الفاظ میں تبھی درج کرنا ہوتا ہے اور ہندسوں میں بھی۔ اس رسید پر وہ تاریخ وصول بھی درج کرتا ہے اور ٹکٹ بھی لگایا جاتا ہے۔ اگر رقم 100 روپے سے زیادہ ہو تو 40 پیسے کا ٹکٹ لگایا جاتا ہے، اگر اس سے کم ہو تو 15 پیسے کا، لیکن 1000 روپے سے زیادہ ٹکٹ کی شرح بدل جاتی ہے۔ اندرون
اندرونی تجارت کے سلسلے میں ایک فروخت کنندہ اور خریدار کو کن مراحل سے گزرنا پڑتا ہے، اس کی تفصیل جو ہے وہ آپ کے علم میں ہو گیا ہے۔ جو اشیاء بازار میں خریداری اور بیچی جاتی ہے وہ کن کن مراحل سے گزر کر یہاں پہنچتی ہے۔ عزیز طلباء اور طالبات، آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نئے ٹاپک میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔